बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 3 खबरें हैं और तीनों की तीनों मैं समझता हूँ कि बड़ी इम्पोर्टेंट हैं और आपसे गुजारिश ये है कि आखिरी खबर के आखिरी लफ्ज़ तक आपने ये वीडियो ज़रूर देखनी है कि बड़ी इम्पोर्टेंट खबरें हैं। सबसे पहली खबर तो ये है कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और बहुत सी अहम सियासी शख्सियात जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उनसे कौन भत्ता ले रहा है, किसको भत्ता दे रहे हैं। और दूसरी खबर है मौलाना फजलुर रहमान ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। इसके पीछे क्या कहानी है, वो इस वक्त वो इंकशाफ मौलाना फजलुर रहमान ने क्यों किया है, इस पर बड़ी चेमगोइयाँ हो रही है। क्या मौलाना फजलुर रहमान मौजूदा हुकूमत यानी हुक्मरान इत्तेहाद से निकलने की का सोच रहे हैं या इसके पीछे कोई और हिकमत अमली है। लेकिन सबसे पहले मैं ये जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला वाली खबर है, ये आप यकीन कीजिए, ये अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि तहलका खेज, लेकिन मेरे नज़दीक चश्म कुशा और बहुत ही तशवीशनाक खबर है कि किसी सूबे का वज़ीर आला और सूबे के वज़रा और आम PTI की अहम शख्सियात जो हैं वो भत्ता दे रही हैं। लेकिन सबसे पहले इमरान खान की हिकमत अमली पर आते हैं। इमरान खान ने क्या हिकमत अमली अपनाई है, क्योंकि 2 अदारों को बज़ाहिर ज़ेर करने के बाद अब कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब ये तो सारा एक ड्रामा था, स्क्रिप्टेड था, अदारों ने खुद इनको ढील दी थी कि जी खुलकर तनकीद करो। उसी तरह जिस तरह अगर आपको याद हो कि मिस्र के एक सदर थे अनवर सादात, उनके बारे में ये कहा जाता है कि वो खुलकर अमेरिका पर तनकीद करते थे। बाद में CIA के जो डॉक्यूमेंट्स जब उनके खास 30 साल के बाद उनको आप पब्लिक कर देते हैं तो उसमें बताया गया कि वो तकरीरें करते थे वो CIA उनको लिख कर देती थी कि जी आप पब्लिक की कंजम्पशन के लिए हमारे खिलाफ तकरीरें करें। बहरहाल ये एक अलग बहस है। अब कहा यह जा रहा है कि जनाब इमरान खान ने 2 अदारों को तो ज़ेर कर लिया है या अपनी तरफ कर लिया है। एक हमारी एस्टेब्लिशमेंट, चलें हम ये कह देते हैं कि फौज, और दूसरा अदारा हमारी अदलिया, मोहतरम अदलिया। और अब उनका तीसरा हदफ है एक और इदारा, क्या वो भी ज़ेर होगा, और वो है इलेक्शन कमीशन। गुज़श्ता रोज़ कौम से खिताब करते हुए, एक तो आजकल वो कौम से खिताब बहुत कर रहे हैं क्योंकि अब वो जब से वो वज़ीर आज़म के ओहदे से हटे हैं तो ज़ाहिर है वज़ीर आज़म का कौम से खिताब होता है। लेकिन अब इमरान खान भी कौम से खिताब करते हैं। कौम से खिताब करते हुए उन्होंने गुज़श्ता रोज़ ये कहा कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में भरपूर धांधली की गई है। अब भरपूर धांधली की जाती तो फिर आप 15 नशिस्तें जीतते। असल मकसद, असल जो उनका निशाना बनाना वो ये है कि एक तो ये है कि उनके खिलाफ जो फॉरेन फंडिंग केस का जो फैसला आने वाला है उसको मुअख्खर किया जाए, इलेक्शन कमीशन या चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर दबाव डाला जाए। और दूसरी उनके नज़दीक ये बात है कि जनाब आइंदा अगर जब भी आम इंतखाबात होते हैं तो इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटा दिया जाए क्योंकि इससे वो नाखुश हैं। अब देखते हैं कि क्या इस इदारे को भी वो ज़ेर करने में कामयाब होते हैं। वो कोई एक सरायकी का है कि पता नहीं ज़ेर ज़बर ना बन वत ओ पेश आसिया, कुछ इस तरह की कहानी है कि आप ज़ेर रहें, ज़बर ना बने वरना कोई पेश आ सकता है। बहरहाल ये तो इमरान खान की हिकमत अमली है और बज़ाहिर अभी तक कामयाब होती नज़र आ रही है। अब आते हैं जनाब मौलाना फजलुर रहमान की खबर पहले शेयर करूँ या ये मौलाना फजलुर रहमान का इंकशाफ, या मेरा ख्याल है पहले जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला और वज़रा के से मुताल्लिक़ जो खबर है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले आप ये एक वीडियो क्लिप देखिए। मैं एक और न्यूज़ आपके सामने ब्रेक करता हूँ और आप मालूमात कीजिएगा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला समेत 3 वज़ीर
اور پرانا اسپیکر اسد کیسر، یہ 5 لوگ ہیں، ان کے بارے میں معلومات کیجیے گا. یہ طالبان کو بھتہ دے چکے ہیں. یہ ویڈیو کلپ آپ نے دیکھا، یہ جو صاحب ہیں اس میں، یہ ان کا نام ہے ایمل ولی خان. یہ خان عبد الغفار خان کے پڑپوتے، خان عبد الولی خان کے پوتے، اسفندیار ولی خان کے صاحبزادے ہیں. یہ عوامی نیشنل پارٹی خیبر پختونخوا کے صدر ہیں، اور انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ انکشاف کیا ہے اور ان کو چیلنج کیا ہے کہ آپ اپنے ذرائع سے یہ تصدیق کریں. اب یہ تصدیق تو ہو چکی. بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جناب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ، سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر اور 3 وزراء بھتہ دے چکے ہیں طالبان کو. اب آپ اندازہ کیجئے، جس ملک میں یہ صورتحال ہو کہ صوبے کا وزیر اعلیٰ بھتہ دینے پر مجبور ہو جائے، پی ٹی آئی کے اہم رہنما اور صوبائی وزراء بھتہ دینے پر مجبور ہو جائیں، اور اسمبلی کے فلور پر محسن داوڑ جو کہ خیبر پختونخوا سے الیکٹ ہوئے ہیں بطور رکن قومی اسمبلی، انہوں نے کل قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے یہ انکشاف کیا ہے کہ جناب صرف خیبر پختونخوا ہی نہیں، بلکہ وہاں سے خیبر پختونخوا سے خوف کے مارے، ڈر کے مارے ہجرت کرنے پر مجبور ہونے والے وہ لوگ، کاروباری حضرات، امیر حضرات جو اسلام آباد میں منتقل ہوئے ہیں، ان سے بھی بھتہ وصول کیا جا رہا ہے، اور ہم ان سے مذاکرات کرنے کے لیے بے چین اور بے تاب ہیں. یہ بہت ہی سنگین صورتحال ہے. اگر وزیر اعلیٰ کا یہ حال ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ سابق گورنر جو شاہ فرمان ہیں، ان سے 3 کے 4 کروڑ روپے بھتہ لیا گیا، لیکن بالآخر 75 لاکھ روپے بھتہ مانگا گیا. 4 کروڑ روپے بالآخر 75 لاکھ روپے دے کے انہوں نے اپنی جان خلاصی کرائی. یہ سنگین صورتحال ہے. اب آتے ہیں جناب مولانا فضل الرحمان نے بھی گزشتہ رات ایک محفل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے برملا یہ کہا ہے کہ ہمیں ادارے سے تو کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے. ادارے سے مراد ان کی فوج کا ادارہ ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں اٹک پار سے، کیونکہ وہ اسلام آباد میں موجود ہے، اٹک پار سے گلہ یا شکوہ ہے. اب اٹک پار کون ہے؟ اٹک پار صوبائی وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان، جو خود خوف کے مارے، ڈر کے مارے بھتہ دے کر اپنی وزارت اعلیٰ چلا رہے ہیں. بھتہ پہلی میں نے ذکر کیا نا. اور دوسری کون سی شخصیت ہوتی ہے، اب ساتھ میں وہ ادارے کا بھی ذکر کر رہے ہیں، تو آبویسلی مولانا صاحب کسر نفسی کی وجہ سے، اپنی سیاسی وزاداری کی وجہ سے، یا کسی مجبوری کی وجہ سے انہوں نے نام نہیں لیا. ماضی میں وہ لیتے رہے ہیں، لیکن شاید انہوں نے حکومت کو کسی ایسی آکورڈ سچویشن میں ڈالنے سے اجتناب کیا. لیکن اٹک پار ایک شخصیت ہے جو اس سے پہلے اسلام آباد کا ایک علاقہ ہے، آپ پارا جیسے کہتے ہیں، وہاں پر ایک بہت بڑی ایک عمارت تو نہیں، عمارتوں کا ایک مجموعہ ہے جس کے دائیں بائیں آگے پیچھے سڑکیں بند کی ہوئی ہیں گزشتہ تقریباً 10-12 سال سے. تو وہ شخصیت پہلے اسلام آباد تھی، اب وہ شخصیت پشاور میں ہے. اور سارے لوگ جو اس ملک میں رہتے ہیں، جن کی آنکھیں کھلی ہیں، جن کی آنکھوں پر پٹی نہیں بندھی، جن کے شعور اجاگر ہیں، جن کے شعور پر، عقل پر پردے نہیں پڑے، وہ سب لوگ جانتے ہیں وہ شخصیت کون سی ہے. لیکن مولانا صاحب نے نام تو نہیں لیا. نام نہ لے کر بھی وہ نام بتا گئے، بہت کچھ کہہ گئے. اور لیکن بات وہی ہے کہ کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے، کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے. ہو سکتا ہے وہ جو کچھ کہتے کہتے رہ گئے وہ مستقبل میں کسی وقت وہ چیزیں ہمارے ساتھ شیئر کریں. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اسکرپٹ لکھنے والے اب پھنس گئے ہیں کہ اس اسکرپٹ کی لائنیں، اس کے ڈائلاگ، اس کا جو بھی ہے،
ڈلیوری یہ کس سے کروائیں آگے کیا یعنی بعض اوقات ہوتا ہے نا جو لکھاری ہوتا ہے وہ ڈرامہ نگار یا اسکرپٹ لکھتے ہیں فلم لکھنے والے کوئی تو وہ بعض اوقات وہ کہتے ہیں کہ جی وہ ایک خاص جگہ پہ آ کے نا وہ اٹک جاتے ہیں پھنس جاتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ادھر تک تو ہم لے آئے ہیں آگے کیا ہوگا ولن کا کیا رول ہوگا کیا ہم ولن کو ڈرامہ ختم ہونے سے پہلے مار دیں تو لوگ آگے ڈرامہ نہیں دیکھیں گے ہیرو کے ساتھ کیا کریں جو باقی سائیڈ ایکٹرز ہیں جو دائیں بائیں ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے اور بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ وہ جو ڈرامہ نگار ہے جب وہ سیریل چل رہا ہو تو وہ یہ سوچتا ہے وہ پھر قید ہو جاتا ہے سامعین اور ناظرین پھر وہ لکھنے پر مجبور ہوتا ہے جو ناظرین چاہیں تو اب اسکرپٹ رائٹرز جو ہیں وہ بھی ایک مخمصے کا شکار ہیں کہ اسکرپٹ لکھ تو دیا گیا ہے اس کا اختتام کیسے ہو فی الحال مجھے دیجیے اجازت خدا حافظ